बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं अपने शौहर से लड़ झगड़ कर घर से निकली थी। आंसू बहाते हुए ये सोच रही थी कि मेरी 10 साल की खिदमत का सिला उसने आज मुझे ये दिया है। अपनी माँ की बातों में आकर उसने मुझे दूसरी शादी की धमकी दी थी। मैंने उसकी खिदमत और उससे मोहब्बत करने में कोई कसर बाकी ना छोड़ी थी। मैं पैदल ही पैदल अपने मेके की तरफ जा रही थी। अगरचे मेरा मेका थोड़ा यहाँ से दूर था। आम हालात में मैं अक्सर बस में जाती थी, लेकिन अभी चूंकि रात का वक्त था और गुस्से की शिद्दत भी मुझ पर हावी थी, इसलिए मैं पैदल ही चली जा रही थी। रात के 12 बजने वाले थे। खौफनाक सन्नाटा चारों तरफ फैला हुआ था। आज न जाने मुझ में इतनी हिम्मत कहाँ से आ गई थी। शायद शौहर की सख्त बातों ने मेरे दिल को ज्यादा मजबूत कर दिया था। मैं सोचे समझे बिना घर से तो निकल आई थी। मुझे इतना मालूम था कि इस वक्त मुझे कोई बस नहीं मिलनी थी। जब मैं अपने घर से बहुत दूर निकल आई तो मैंने चारों तरफ नजरें घुमाकर देखा। अजीबो गरीब रास्ते में मैं तन्हा खड़ी थी और चल चल कर भी थक गई थी, इसलिए मैंने सोचा कि एक दरख्त के नीचे बैठकर थोड़ी देर आराम कर लूं। शौहर और सास की बातों को मैंने ज्यादा ही दिल पर ले लिया था। एक बार फिर मुझे अपनी शौहर की बातें याद आने लगी और मेरी आंखों से आंसू बहने लगे। मैं ज़ारो कतार रो रही थी जब अचानक एक मर्द और एक औरत भागते हुए आए थे। उस औरत की गोद में एक छोटा सा बच्चा था। उस औरत ने इधर उधर रुक कर देखा और फिर मुझे सामने बैठा देखकर वो मेरे पास चली आई। उसकी सांसें बेतहाशा फूल रही थीं। ऐसे लग रहा था जैसे वो बहुत दूर से भागती हुई आ रही है। फिर उसने वो बच्चा जल्दी से मेरी गोद में रख दिया। मैं हैरत से उसकी शक्ल देखने लगी। वो औरत मुझसे कह रही थी कि हम दोनों की जान खतरे में है, पता नहीं हम बच सकेंगे या नहीं, इसलिए तुम हमारे बच्चे का ख्याल रखना। ये कहकर वो दोनों आदमी और औरत वहां से भागते हुए चले गए। मैं हक्का बक्का रह गई थी। ये सब क्या था? उस औरत ने मुझे बच्चा दे दिया था, वो भी अपना। इस बच्चे की इस वक्त मुझे शिद्दत से ज़रूरत थी, क्योंकि मेरी शादी को 10 साल हो गए थे, लेकिन अभी तक मुझे औलाद ना हुई थी। शादी के 5 साल तक तो मैंने बड़े आराम से सब्र किया। फिर जब आसपास के लोगों ने बोलना शुरू किया कि बिल्किस, इतना अरसा हो गया है, आखिर तुम्हारे बच्चे क्यों नहीं हो रहे हैं, तो मुझे भी फिक्र होने लगी और मैंने फिर डॉक्टरों को दिखाना शुरू कर दिया। अब मेरी सास भी दिन रात मुझे ताने देती कि बिल्किस तो बांझ है, ये नहीं बच्चे पैदा करके देगी अहमद को। मेरे शौहर का नाम अहमद था, जो मुझसे बेपनाह प्यार करते थे। हम दोनों आपस में कज़न भी थे और शादी से पहले एक दूसरे को पसंद भी करते थे। शादी के 5 साल गुजरने के बावजूद भी अहमद ने मुझे कभी बच्चा ना होने का ताना नहीं दिया था। लेकिन जैसे जैसे वक्त गुजर रहा था, कुछ लोगों के भड़काने से और कुछ सास के आग लगाने से जैसे उनका दिल मुझसे बदल रहा था। मैंने अपने गांव का कोई डॉक्टर, कोई हकीम न छोड़ा था जिससे अपना चेकअप ना करवाया था। सब मुझे यही कहते थे कि सिर्फ तुम्हारे यहाँ अल्लाह की तरफ से देर है, बाकी तुम्हारे अंदर कोई मसला नहीं है। रफ्ता रफ्ता शादी को 10 साल बीत गए और पता ही ना चला। पहले जो लड़ाइयाँ कम शिद्दत की होती थी, लेकिन अब तो ऐसी जोरदार लड़ाइयाँ होती कि मोहल्ले वाले भी मज़े से सुनते थे। हर लड़ाई में अहमद और उसकी माँ मुझे औलाद ना होने का ताना देते थे। अहमद की माँ ने खुल्लम खुल्ला ये ऐलान कर दिया था कि चूंकि मैं एक बांझ औरत हूँ, तो वो अहमद की दूसरी शादी करवा कर रहेंगी। उनकी ये बात मेरे सीने पर किसी तीर की तरह लगती। मैं भी गुस्से की बहुत तेज थी। उनके आगे जो जबान चलाने लगती और कहती कि तुम ज्यादा खुदा ना बना करो, औलाद सिर्फ मर्द की किस्मत से होती है, औरत की किस्मत से नहीं। आज भी जब घर में जोरदार झगड़ा हो रहा था, तो गुस्से में मैं तन्हा घर से निकल आई और अपने मेके जाने का सोचने लगी। मेरा ताल्लुक किसी गरीब घर से नहीं था, बल्कि मेरे अब्बा भी दूसरे गांव के जमींदार थे। अच्छी खासी जमीन और रुपया पैसा उनके पास मौजूद था। शायद अहमद और उसकी माँ इसी वजह से मुझसे कुछ दबते थे, लेकिन चूंकि अब शादी को 10 साल बीत गए थे, तो लाजमी घर में लड़ाई होती थी। अहमद को बच्चे बहुत पसंद थे। एक बार उसने मुझे कहा था कि अगर तुम्हारे बच्चे नहीं हो रहे, तो ऐसा करते हैं कि हम किसी का बच्चा गोद ले लेते हैं। मैं भी यही चाहती थी, लेकिन अहमद की माँ को ये बात गवारा न थी और उनसे बात करने की हिम्मत कौन करता। यही सोचकर मैं और अहमद दोनों चुप हो जाते थे और अपनी इस ख्वाहिश का इजहार किसी के सामने ना करते थे। आज जब मैं इस दरख्त के नीचे बैठी रो रही थी, तो उन दोनों अजनबी मियाँ बीवी ने अपने बच्चे को मेरी झोली में डाल दिया था और खुद वहां से भागकर फरार हो गए थे। मैं अंधेरे में बच्चे को देखने लगी। उसकी काली चमकती हुई आंखें अंधेरे में भी साफ नजर आ रही थी
और हैरत की बात ये थी कि वो रोने की बजाय हंसने में मगन था। मैं उसे किसी कीमती खजाने की तरह उठाकर खड़ी हो गई। अब मैं खड़ी सोच रही थी कि ससुराल जाऊं या अपने मेके की तरफ। अगर ससुराल जाती तो भी 100 सवाल उठने थे, और अगर मेके की तरफ जाती तो लोग मुझसे पूछते कि रातों रात ये बच्चा तुम्हारी झोली में कैसे आ गया। फिर मैंने अपने दिल को मजबूत किया और अपने कदम ससुराल की तरफ बढ़ा दिए। मैं अपने आप को ज़हनी तौर पर तैयार कर चुकी थी कि मैंने अपने शौहर और सास के सवालों के क्या जवाब देने हैं। वो बच्चा मेरे लिए बहुत कीमती था और मुझे उस वक्त इस बच्चे की शदीद ज़रूरत थी। अपनी बाहों में उस बच्चे को लिए मैं खुशी खुशी ससुराल की तरफ जा रही थी। फिर मैंने दरवाजे पर दस्तक दी तो मेरे शौहर ने दरवाज़ा खोल दिया, और मुझे दरवाजे पर खड़ा देखकर उसने मुझे कहा कि क्या हुआ, तुम तो बहुत अकड़ कर यहाँ से गई थी और फौरन ही वापस आ गई। तभी बोलते बोलते उसकी नज़र बच्चे पर पड़ी और वो मुझे हैरत से देखकर कहने लगा कि हैं, ये तुम किसका बच्चा उठाकर घर ले आई हो? खबरदार, जिसका बच्चा है उसको वापस करके आओ। मुझे ये तुम्हारी हरकत बहुत बुरी लगी है, वो मुझे धमकी आमेज लहजे में कह रहा था। फिर मैंने उसको कहा कि मुझे अंदर आने दो, मैं तुम्हें सब कुछ सही सही बताती हूँ। मेरी सास अपने कमरे में सो रही थी, इसीलिए मैं दबे पांव चलती हुई अपने शौहर के साथ अपने कमरे में आ गई, जो ये बात जानने के लिए मुंतज़िर था कि आखिर ये बच्चा किसका था और मैं इसे कहाँ से उठाकर ले आई थी। मैंने जहन में सोच रखा था कि मैंने अपने शौहर को क्या कहानी सुनानी है। फिर मैं उसे कहने लगी कि मैं तुमसे लड़ झगड़ कर अपने घर की तरफ ही जा रही थी। रास्ते में मुझे एक अनजान औरत मिली जो मुझे कहने लगी कि मेरी जान खतरे में है और मैं घर से भागकर यहाँ आई हूँ। उस औरत के यहाँ बच्चा होने वाला था और वो शहर की तरफ जा रही थी, लेकिन रास्ते में ही उसकी तबीयत खराब हो गई और मेरे देखते ही देखते उसने वहीं जंगल में डिलीवरी कर दी। मैं हैरत से सब कुछ देख रही थी। मुझे कुछ समझ न आ रहा था कि ये सब क्या हो रहा है। जब उस औरत की सांसें उखड़ रही थी तो उसने मुझे कहा कि तुम इस बच्चे को यहाँ से दूर ले जाओ। आज से ये बच्चा तुम्हारा है, क्योंकि अगर ये बच्चा अपने घर वालों के पास पहुँच गया तो इसकी जान को बहुत खतरा है। इसलिए मैंने उस बच्चे को उठाया और उसे अपने साथ ले आई। मेरा शौहर हैरत से मेरी सारी कहानी सुन रहा था। मुझे इस बात की शर्मिंदगी भी थी कि मैं अपने शौहर के सामने झूठ बोल रही थी। अगर मैं अपने शौहर को सच बता देती तो वो ये सोचता कि उसके माँ बाप को ढूंढने की कोशिश करते हैं, और हो सकता था कि वो लोगों को भी बता देता कि उसके माँ बाप हम नहीं बल्कि कोई और हैं। मेरे शौहर ने मेरी बताई हुई कहानी पर पूरा यकीन कर लिया था। फिर मैंने अपने शौहर को कहा कि देखो, तुम्हारी अम्मा सुबह उठकर कहेंगी कि इस बच्चे को बाहर फेंक के आओ, लेकिन हमारे यहाँ तो पहले ही औलाद नहीं है। क्या होगा अगर हम किसी लावारिस बच्चे के सर पर हाथ रख देंगे, तो हो सकता है अल्लाह उसके सदके हमें भी औलाद से नवाज दे। अब मैं तुम्हारी अम्मा की किसी बात का जवाब नहीं दूंगी, बल्कि अपनी अम्मा के सवालों से तुमने खुद ही निमटना है। मेरा शौहर मेरी इस बात पर राजी था, क्योंकि उसे बच्चे बहुत पसंद थे और वो बच्चों से बेपनाह प्यार करता था। बच्चा मुसलसल जाग रहा था और सोने का नाम ही नहीं ले रहा था। निहायत छोटा, तकरीबन 1 या 2 दिन का ही बच्चा था। दूसरी सुबह जब मेरी सास ने बच्चे को देखा तो उसने सवालात की बौछार कर दी। वो मेरे शौहर को बातें सुना रही थी कि न जाने ये किसका बच्चा उठाकर घर ले आई है। कहीं ऐसा ना हो कि ये किसी का नाजायज़ बच्चा हो। अब हम किसी के गंदे खून को पालेंगे अपने इस घर में। फिर मेरा शौहर मेरी सास को कहने लगा कि अम्मा, ये कोई नाजायज़ बच्चा नहीं है, बल्कि इसकी एक दोस्त का है। वो बच्चा पैदा करते हुए उसी वक्त मर गई थी, इसलिए उसने ये बच्चा उसके हवाले कर दिया है। वैसे भी हम दोनों मियाँ बीवी तो बे औलाद हैं। क्या होगा अगर हम इतने छोटे से बच्चे को पाल लेंगे? तो आप भी अपना दिल बड़ा करें और इस बच्चे को अपने दिल में थोड़ी सी जगह दे दें। मेरी सास इस बच्चे को देखकर बुरे बुरे मुंह बनाकर अंदर चली गई। मुझे उनसे कोई लेना देना नहीं था। जब मेरा शौहर इस बच्चे को रखने पर राजी था तो भला मुझे किसी और की क्या फिक्र हो सकती थी। यूं मैं खुशी खुशी उस बच्चे को पालने लगी। वो बच्चा था या कोई जिन, ज्यादा रोता भी न था, उसे भूख का एहसास तक न होता था। अगर मैं उसे ज़बरदस्ती दूध पिला देती तो पी लेता, वरना सारा सारा दिन ऐसे ही पड़ा रहता, बस नज़र घुमाकर चारों तरफ देखता रहता था। उसके आने से हमारे घर में लड़ाइयाँ कम हो गई थी और मेरा भी बहुत दिल लग गया था। एक दिन मेरी सास मेरे शौहर को कह रही थी कि ये भूरी भैंस तो बहुत बूढ़ी हो गई है, बिल्कुल थोड़ा सा दूध देती है, खाती तो मन का है, लेकिन दूध देने में इसे पता नहीं क्या मौत आ जाती है। तुम ऐसा करो कि उसको बेचकर कोई बछड़ा ले आओ, बछड़े को पालकर हमें कुछ तो फायदा होगा। मेरा शौहर मेरी सास की बात सुनकर सर हिला रहा था।
واقعی اماں صحیح کہہ رہی تھی، کیونکہ وہ بھوری بھینس کھانے میں تو شیر تھی لیکن دودھ بالکل بھی نہ دیتی تھی۔ دوسرے دن ہمیں بہت حیرت ہوئی جب میری ساس کہہ رہی تھی کہ ارے، میں نے اس بھوری بھینس کو کل بیچنے کی بات کی اور آج اس نگوڑی نے 10 کلو دودھ دے دیا، لگتا ہے اس نے کل ہماری باتیں سن لی تھی۔ وہ ہنس ہنس کر میرے شوہر کو بتا رہی تھی اور نہایت خوش لگ رہی تھی۔ میں حیران تھی کہ وہ بھوری بھینس جو سالوں سے صرف 1-2 کلو دودھ سے زیادہ اوپر نہ دیتی تھی، اس نے آج 10 کلو دودھ کیسے دے دیا تھا۔ اب میری ساس نے جب دیکھا کہ وہ بھینس روزانہ 10-15 کلو دودھ دے رہی ہے تو اس نے آس پاس کے گھروں میں دودھ بھجوانا شروع کر دیا اور انہیں دودھ بیچنے لگی۔ گھر میں دودھ بکنے کی وجہ سے پیسے آ رہے تھے اور ہمارے مالی حالات بھی اچھے ہو رہے تھے۔ ہمارے آس پڑوس کے لوگ ہمیں کہتے کہ اس بچے کے آنے سے تمہارے گھر میں برکتیں ہو رہی ہیں، دیکھو تم نے کسی لاوارث بچے کے سر پر ہاتھ رکھا اور آج اس نے تمہارے اچھے حالات پیدا کرنے شروع کر دیے ہیں۔ میں ناز سے اس بچے کو دیکھتی جس کا نام میں نے سونو رکھا ہوا تھا۔ میری ساس اسے گود میں اٹھا کر پیار تو نہ کرتی تھی، لیکن مجھے محسوس ہو رہا تھا جیسے وہ بھی اس بچے سے لگاؤ محسوس کرنے لگی ہے۔ سونو کی آنکھیں ایسی تھیں جیسے رنگ بدلتی ہو، وہ جس رنگ کے بھی کپڑے پہن لیتا اس کی آنکھیں اسی رنگ میں رنگ جاتی۔ میں سوچتی تھی کہ اس دن پتہ نہیں اس کے ماں باپ کو کیا اتنی پریشانی تھی کہ وہ اپنا ننھا سا بیٹا مجھے سونپ کر چلے گئے تھے، اور دل ہی دل میں دعا کرتی کہ کاش وہ کبھی واپس نہ آئے، کیونکہ ہمارے ہاں ابھی تک کوئی اولاد نہ ہوئی تھی۔ ایک دن گاؤں سے ایک عورت آئی، وہ روتے روتے میری ساس کو کہنے لگی کہ میری بیٹی کے سسرال والوں نے اسے بڑا پریشان کیا ہوا ہے، آئے دن مار پیٹ کر اسے گھر سے نکال دیتے ہیں، وہ روتے پیٹتے میرے گھر آ جاتی ہے، اس کے 3 بچے ہو چکے ہیں لیکن آج تک اس نے کوئی سکھ کا دن نہیں دیکھا ہے۔ میں بڑے دکھ سے اس عورت کی بات سن رہی تھی، پھر اس سے کہنے لگی کہ خالہ، آپ کو کیا ضرورت تھی اتنے جاہل گھر میں اپنی بیٹی کی شادی کرنے کی؟ تو وہ دکھ سے کہنے لگی کہ پہلے تو اس کے سسرال والوں نے مجھے بڑے سبز باغ دکھائے تھے، لیکن پھر جب شادی ہو گئی تو ان کی حقیقت میرے سامنے آئی تھی۔ مجھے ایسا لگتا ہے جیسے انہوں نے میری بیٹی پر کوئی تعویذ گنڈے کرا رکھے ہیں، کیونکہ آئے دن میری بیٹی بیمار رہتی ہے اور سر میں درد ہونے کی شکایت کرتی ہے۔ میں اور میری ساس غور سے اس کی باتیں سن رہے تھے۔ سونو ہمارے سامنے ہی لیٹا ہوا چپ چاپ ایسے پڑا تھا جیسے وہ اس عورت کے سارے دکھ درد سن رہا ہے۔ مجھے بے اختیار اسے دیکھ کر ہنسی آ گئی کہ چھوٹے بچے تو اتنے سنجیدہ طبیعت کے نہیں ہوتے، تو پھر سونو ایسا کیوں تھا؟ پھر میں اسے اٹھا کر اندر لے گئی۔ دوسرے دن گاؤں میں ہنگامہ مچ گیا جب یہ خبر آئی کہ اس عورت کی بیٹی کے سسرال والوں کو ان کے گھر میں کسی نے گھس کر بہت بری طرح مارا پیٹا تھا۔ جنہوں نے مارا پیٹا تھا ان کے چہرے نظر نہیں آئے تھے، لیکن وہ کہہ رہے تھے کہ وہ صرف ایک ہی فرد تھا اور اندھیرے میں اس کی شکل واضح نہیں تھی۔ زیادہ باتیں سمجھ نہیں آ رہی تھی، لیکن دوسرے دن اس لڑکی کے سسرال والے آئے اور اس سے معافیاں مانگتے ہوئے اسے اپنے ساتھ لے گئے۔ وہ عورت خوشی خوشی آ کر اماں اور مجھے بتا رہی تھی کہ انہوں نے تو یہ دھمکی دی تھی کہ اب پوری زندگی اپنی بیٹی کو اپنے پاس ہی رکھنا، لیکن یہ اچانک کایا کیسے پلٹ گئی کہ وہ ایک دن میں ہی میری بیٹی کو اپنے ساتھ لے گئے۔ وہ عورت نہایت خوش تھی اور خوشی اس کے چہرے سے پھوٹ رہی تھی۔ ہمارے گھر میں جو پریشانی ہوتی وہ چٹکی میں یوں حل ہو جاتی کہ ہمیں پتہ ہی نہ چلتا تھا۔ گھر میں روپے پیسے کی خوب ریل پیل ہو رہی تھی۔ دیکھتے ہی دیکھتے 4 برس بیت گئے۔ سونو اب 4 برس کا ہو گیا تھا، لیکن وہ سارے بچوں سے الگ تھا۔ اگر کوئی اسے ذرا بھی چھیڑ دیتا تو وہ چھیڑنے والے بچے کو نہایت بری طریقے سے مارتا تھا، اس لیے محلے کے سارے بچے اس سے گھبراتے تھے۔ میری ساس مجھے کہتی تھی کہ یہ تو بڑا جناتی قسم کا بچہ ہے، آخر اس کی رگوں میں کس کا خون دوڑتا ہے یہ تو پتہ چلے۔ ان کی بات سن کر میں نظر چلانے لگ جاتی اور انہیں کیا بتاتی کہ مجھے تو معلوم ہی نہیں کہ آخر وہ کس خاندان سے تعلق رکھتا تھا اور اس کے ماں باپ کون تھے۔ جب ایک دن ایک فقیرنی ہمارے دروازے پر آئی، سونو اسے دیکھ کر بری طرح ڈر گیا تھا۔ مجھے ایسا محسوس ہوا جیسے وہ فقیرنی سونو کو نہایت غور سے دیکھ رہی تھی۔ وہ ایک بوڑھی فقیرنی تھی۔ پھر مجھے بلا کر کہنے لگی کہ یہ بچہ کس کا ہے، یہ اس دنیا کا معلوم نہیں ہوتا ہے۔ میں غصے سے اس کی شکل دیکھنے لگی جو شاید پاگل معلوم ہو رہی تھی۔ پھر وہ قدم بڑھاتے ہوئے وہاں سے جانے لگی اور کہتی جا رہی تھی کہ یہ بچہ یہاں نہیں رہ سکتا ہے، بلکہ جلد ہی اپنی دنیا کے لوگوں سے جا ملے گا۔ مجھے اس فقیرنی کی باتیں بہت چبھ رہی تھیں۔ ویسے بھی میں سونو کے بارے میں بہت زیادہ حساس تھی۔ کوئی بھی عورت اگر کبھی غلطی سے مجھے یہ کہہ دیتی کہ تم نے اس بچے کو پالا ہے تو مجھے اس عورت کی بات بہت بری لگتی اور میں اسے سنانے لگ جاتی کہ کیا ہوا کہ اگر میں نے اس بچے کو پالا ہے، کیا وہ ماں باپ نہیں ہوتے جو اپنے بچے کو پالتے ہیں؟
میں اسے اپنی سگی اولاد سے بھی زیادہ چاہتی ہوں، اس لیے مہربانی کر کے یہ بات دوبارہ مت کریے گا۔ میں سب کو کھری کھری سنا دیتی تھی۔ میں اسے کبھی بھی اکیلے کہیں نہیں جانے دیتی تھی، ہمیشہ اس کے ساتھ سائے کی طرح رہتی تھی۔ پھر ایک دن ایک عجیب و غریب واقعہ پیش آیا تھا جب میرا شوہر جانوروں کی حفاظت کے لیے ایک کالے کتے کو گھر لے آیا تھا۔ وہ کتا نہ جانے کیوں سونو کو دیکھ کر بہت زور زور سے بھونک رہا تھا۔ مجھے اس پر بے تحاشا غصہ آ رہا تھا۔ سونو بھی اس کے سامنے جانے سے گریز کر رہا تھا۔ جب تک وہ کتا رہا، سونو نے اس دن کوئی چیز بھی نہ کھائی اور وہ کسی سے کوئی بات بھی نہیں کر رہا تھا۔ پھر میں نے اپنے شوہر کو کہنے لگی کہ اتنا بھیانک کتا آخر تم کہاں سے لے آئے ہو؟ جاؤ اسے واپس چھوڑ کر آؤ، میرے بیٹے کو یہ بالکل بھی پسند نہیں آیا ہے۔ تم کچھ بھی کرو اور اس کتے کو واپس لے کر جاؤ۔ میرا شوہر مجھے بار بار یہ کہہ رہا تھا کہ اس کتے کو میں نے بہت پیسوں سے خریدا ہے اور میں اسے ہرگز واپس نہیں چھوڑ کر آؤں گا۔ لیکن پھر ہم دونوں کی لڑائی ہونے لگی اور اس لڑائی میں ہم نے یہ نہیں دیکھا کہ کسی نے کتے کی رسی کھول دی تھی اور کتا اچانک گھر سے بھاگ گیا تھا۔ میرے شوہر نے اس کتے کو بہت تلاش کیا لیکن وہ کہیں پہ بھی نہ ملا تھا۔ ہاں، لیکن دوسرے دن کھیتوں سے اس کتے کی لاش ضرور مل گئی تھی۔ میرا شوہر اس کتے کی لاش کو دیکھ کر شدید صدمے کا شکار تھا اور وہ حیران تھا کہ جو کتا خود اتنا خطرناک تھا آخر اسے کس خطرناک جانور نے مار دیا تھا۔ مجھے تو بس یہ خوشی ہو رہی تھی کہ جب وہ کتا سونو کو پسند نہیں تھا تو آخر کیا ضرورت تھی اسے لانے کی۔ سونو کی حرکت دن بدن عجیب ہوتی جا رہی تھی۔ وہ سارا دن خاموش پڑا رہتا تھا۔ میں اسے کہتی کہ تمہیں کیا ہو گیا ہے، تم اتنا چپ کیوں رہتے ہو، لیکن وہ میری بات کا بھی سیدھے طریقے سے کوئی جواب نہ دیتا تھا۔ پھر ایک دن میں یہ دیکھ کر حیران رہ گئی کہ وہ ساتھ والی پڑوسن کے گھر کے صحن میں کھڑا ایک درخت کے نیچے خود بخود باتیں کر رہا تھا۔ وہ کس سے باتیں کر رہا تھا؟ اس کے سامنے تو کوئی بھی موجود نہ تھا۔ میں بری طرح خوفزدہ ہو گئی تھی، کہیں سونو پر کوئی برے اثرات نہ آ گئے ہوں۔ جلدی سے نیچے بھاگی اور پڑوسن کے گھر پہنچ گئی۔ وہ اپنے گھر کا کام کاج کر رہی تھی۔ سونو اکثر ہی اس کے گھر کھیلنے چلا جاتا تھا۔ پھر میں نے اسے بازو میں اٹھایا اور اسے گھر لے آئی۔ میں اس سے کہنے لگی کہ تم کس سے باتیں کر رہے تھے؟ وہاں تو کوئی بھی موجود نہ تھا۔ سونو زور زور سے ہنسنے لگا اور مجھے کہنے لگا کہ وہاں میرا ہم عمر بچہ موجود تھا، میں اسی سے باتیں کر رہا تھا، لیکن وہ آپ کو کیسے دکھائی دے گا؟ وہ تو میرا دوست ہے۔ میں حیرانی سے اس کی باتیں سن رہی تھی۔ پھر میں نے یہی بات اپنے شوہر سے کہی تو وہ کہنے لگا کہ تم تو اس ایک بات کا بتا رہی ہو، اس نے میرے ساتھ بھی کئی حرکتیں کی ہیں۔ میں جب کبھی اسے غصے میں ڈانٹ دیتا تھا تو وہ میرے کپڑے بھی پھاڑ دیا کرتا تھا۔ میں نے اسے خود الماری میں گھستے ہوئے دیکھا ہے۔ وہ کپڑے میں تمہاری نظروں سے بچا کر پھینک دیا کرتا تھا کیونکہ میں جانتا تھا کہ اگر تم انہیں دیکھو گی تو بہت پریشان ہو جاؤ گی۔ یقین کرو یہ بچہ مجھے ٹھیک نہیں لگتا۔ تم سچ سچ مجھے بتاؤ کہ آخر یہ بچہ تم کہاں سے لے کر آئی تھی؟ اس بچے کے اندر بلا کا غصہ ہے، ہو سکتا ہے اس کے اندر پیدائشی کوئی اثرات وغیرہ ہو، ہمیں اسے ضرور کسی مولوی کے پاس لے کر جانا چاہیے۔ میرے شوہر کی باتیں مجھے بہت کچھ سوچنے پر مجبور کر رہی تھی۔ دن بدن اس کی حرکتیں بہت بگڑتی جا رہی تھیں۔ میری ساس پہلے بھی کہہ چکی تھی کہ اب اس کی حرکتیں دیکھ دیکھ کر مجھے دن رات کہتی کہ یہ بچہ پتہ نہیں کون سی نسل کا ہے، نہ اس کے باپ کا پتہ ہے اور نہ ہی ماں کا۔ تم خام خواہی اسے اٹھا کر گھر لے آئی ہو۔ محلے والے دن بدن اسے دیکھ کر باتیں کرتے ہیں۔ اب میں پہلے سے بھی زیادہ سونو کا دھیان رکھنے لگی تھی۔ پھر ایک دن میری آنکھیں حیرت سے پھٹی کی پھٹی رہ گئیں جب آدھی رات کے وقت وہ اٹھا۔ اس کے اٹھنے سے میری آنکھ کھل گئی تھی۔ میں چپ چاپ اسے دیکھ رہی تھی۔ پھر وہ باہر کی سمت جانے لگا۔ بڑے دروازے کی کنڈی کھول کر وہ باہر گلی میں چلا گیا۔ میں حیرت سے چپ کے اس کے پیچھے چل رہی تھی۔ میں جاننا چاہتی تھی کہ آخر اتنا چھوٹا بچہ کہاں جا سکتا تھا رات کے اس ٹائم۔ وہ چلتا جا رہا تھا جیسے انسان نیند میں چلتا ہے، ویسے ہی وہ بھی چل رہا تھا۔ چلتے چلتے وہ گاؤں کے پیچھے موجود جنگل میں پہنچ گیا۔ دہشت اور خوف سے میری حالت بری ہو رہی تھی کیونکہ اس وقت جنگل میں عجیب ہیبت ناک سا ماحول بنا ہوا تھا۔ میں دل میں سوچنے لگی کہ کہیں کوئی سانپ یا بچھو وغیرہ اس کو نہ کاٹ لے۔ تبھی بھاگتے ہوئے میں اس کے پیچھے گئی اور اسے پکڑ لیا۔ پھر اسے کہنے لگی کہ سونو، یہ تم کہاں جا رہے ہو؟ وہ لال آنکھیں اٹھا کر مجھے دیکھنے لگا۔ اس کی آنکھوں میں مجھے غصہ صاف دکھائی دے رہا تھا۔ پھر میں نے اسے بازوؤں میں بھینچ کر گود میں اٹھا لیا اور اسے گھر کی طرف لے کر آنے لگی۔ جو بھی تھا مجھے اس سے بے پناہ محبت تھی۔ میں اسے گود میں اٹھا کر گھر کی طرف جا رہی تھی۔ چلتے چلتے میرا سانس بری طرح پھول رہا تھا۔
जैसे ही घर में दाखिल हुई तो मेरा शौहर सहन में खड़ा मेरा इंतज़ार कर रहा था। शायद मेरे गायब होने से वो भी उठ गया था। जब उसने आधी रात को मुझे बाहर से आते हुए देखा तो हैरान रह गया। सोनू भी मेरी गोद में था। वो मुझे तशवीश से कहने लगा कि क्या हुआ, सब खैरियत तो है? तुम आधी रात को सोनू को लेकर कहाँ गई थी? फिर मैं उससे कहने लगी कि शायद सोनू को नींद में चलने की आदत है, वो गलती से बाहर गली में चला गया था। मेरा शौहर तिरछी नज़रों से सोनू को देख रहा था, जो खुद भी गुस्से में मेरे शौहर को देख रहा था। फिर एक दिन सोनू पड़ोस में खेलने गया तो बहुत वक्त हो गया था, लेकिन अभी तक वो घर वापस ना आया था। फिर मैं अपनी सास से कहने लगी कि मैं सोनू को देखकर आती हूँ, वो आखिर अभी तक घर क्यों नहीं लौटा है। ये कहकर मैं पड़ोसन के घर आ गई। मेरे पूछने पर पड़ोसन मुझे कहने लगी कि हाँ, वो हमारे घर आता है, लेकिन ज़्यादातर तो इस दरख्त के नीचे ही खेलता रहता है, हमारे कमरे में तो आता ही नहीं है। अब मैं पागलों की तरह उसके पूरे घर में सोनू को ढूंढती फिर रही थी। मुझे ऐसा लग रहा था जैसे सोनू कहीं गुम न हो गया हो। थोड़ी ही देर के बाद मैंने रोना पीटना शुरू कर दिया। मेरा शौहर भी जगह जगह सोनू को ढूंढता फिर रहा था। मैं अपनी पड़ोसन को बार बार यही कह रही थी कि मैंने सोनू को आपके घर आते देखा था, आखिर आपके घर से वो कहाँ जा सकता है। तभी उनके एक बच्चे की नज़र दरख्त के ऊपर पड़ी। दरख्त की सबसे ऊपर वाली शाख पर सोनू चिपका हुआ था, शायद वो सो रहा था। उन शाखों पर किसी इंसान के बच्चे का पहुंचना मुमकिन न था, लेकिन सोनू वहां तक कैसे पहुंच गया था। मैं डर रही थी कि कहीं नींद की हालत में वो इस शाख से गिर न जाए। फिर एक बड़े लड़के ने बड़ी मुश्किल से सोनू को वहां से उतारा। वो शदीद नींद की हालत में लग रहा था और मैं उसे घर ले आई। अब मेरा शौहर और मेरी सास मुझसे नाराज़ होने लगे थे, क्योंकि वो तंग आ गए थे कि न जाने ये किस किस्म का बच्चा है जिसने सबको इतना परेशान किया हुआ है। मेरी सास का इसरार था कि मैं उसे घर में नहीं रखूंगी, बल्कि तुम उसे कहीं छोड़ कर आओ और उसके असल माँ बाप को ढूंढने की कोशिश करो, क्योंकि मोहल्ले के कई लोगों ने उन्हें कहा था कि ये बच्चा ठीक नहीं लगता, बल्कि किसी बुरे शैतानी जिन्नात का इस पर असर मालूम होता है। क्योंकि अगर कोई भी उस पर गुस्सा करता तो उसकी आंखें पल भर में लाल हो जाती थीं, और यूं रातों को उठ उठ कर जाना और फिर दरख्त पर लेटकर सो जाना हैरत से दो चार कर रहा था। अब सोनू की वजह से दिन रात घर में एक बार फिर लड़ाइयाँ होने लगी थी। मेरे शौहर का भी यही ख्याल था कि इसको पालने का कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि ये बच्चा सही नहीं है। मैं सोनू को किसी कीमत पर भी छोड़ना नहीं चाहती थी, क्योंकि वो मुझे बहुत अजीज हो गया था। फिर एक दिन मेरा शौहर से ज़ोरदार किस्म का झगड़ा हुआ। उसका यही इसरार था कि इस बच्चे को मैं अपने घर पर नहीं रखूंगा। मेरी सास भी उसकी भरपूर तायद कर रही थी। यूं मैं सोनू को लेकर अकेली पड़ रही थी। फिर मैं रोते रोते सोनू को लेकर घर से निकल आई। आंसुओं की शिद्दत से मुझे रास्ता भी नजर न आ रहा था। रात भी होने वाली थी। फिर मैंने सोचा कि अगर मेरे शौहर ने मुझे सोनू समेत कबूल न किया तो मैं अपने माँ बाप के घर चली जाऊंगी। फिर मैं पैदल ही पैदल उस जंगल की तरफ जाने लगी, और सोनू को चूंकि मैंने गोद में उठाया हुआ था तो इसलिए पैदल चल चल कर मैं बुरी तरह थक गई थी। फिर मैं सांस लेने की गर्ज से एक दरख्त के नीचे बैठ गई। वहां बैठकर मैं सोनू को देख देख कर रोए जा रही थी, जब अचानक एक काली चादर पहने एक औरत और एक मर्द मेरे सामने आकर खड़े हो गए। मैं उन्हें देखकर चौंक गई। वो औरत मुझे कह रही थी कि बिल्किस, मुझे पहचाना तुमने? मैं उस औरत की बात सुनकर चौंक कर उसे देखने लगी थी। मेरे जहन में झमाका हुआ। वो औरत तो वही लग रही थी जो सोनू को मुझे थमाकर भाग गई थी। क्या वो मुझसे सोनू को वापस लेने आई थी? नहीं नहीं, मैं अपने बच्चे को हरगिज उन्हें नहीं दूंगी। तभी मैंने अपने बाजुओं में सोनू को भींच लिया। वो औरत मुझे कह रही थी कि ये बच्चा तुम्हारे पास हमारी अमानत था, हम इसे लेने आए हैं। लेकिन मैं गुस्से से खड़ी हो गई और उन्हें कहने लगी कि अब कहाँ से तुम दोनों अचानक क्यों आ गए? इस बच्चे को मैं अपनी जान से बढ़कर ज्यादा चाहती हूँ। खबरदार जो तुमने ऐसी कोई बात की तो मैं हरगिज इस बच्चे को तुम्हें नहीं दूंगी। मेरी बात सुनकर वो औरत मुझसे कहने लगी कि देखो, ये बच्चा तुम्हारे लिए सही नहीं है, ये तुम्हारी ज़िंदगी में मज़ीद मुश्किलात भी पैदा कर सकता है, इसलिए खुशी से ये बच्चा हमारे हवाले कर दो। हम इस बच्चे को उसके असली माँ बाप तक पहुँचा देते हैं। मैं चौंक कर उन्हें देखने लगी और हैरत से उनसे पूछने लगी कि क्या मतलब? असली माँ बाप? क्या तुम लोग उसके माँ बाप नहीं हो? तो वो औरत मुझसे कहने लगी कि नहीं, हम इसकी असली माँ बाप नहीं हैं, बल्कि इस बच्चे को हमने खुद एक अस्पताल से चोरी किया था किसी मकसद के लिए। लेकिन जब हमें पता चला कि इस बच्चे की जान खतरे में है तो हमने फैसला किया कि हम इस बच्चे को वापस उसी अस्पताल में छोड़कर आते हैं। लेकिन चूंकि हमारी जान खतरे में थी
تو اس لیے ہم نے اس بچے کو اس وقت تمہارے حوالے کر دیا تاکہ ہماری جان بچے نہ بچے، لیکن اس بچے کی جان تو بچ جائے۔ میں حیرت سے یہ ساری بات سن رہی تھی، پھر انہیں کہنے لگی کہ تم لوگ کون ہو اور کہاں سے آئے ہو؟ وہ عورت اور آدمی ایک دوسرے کی طرف دیکھ رہے تھے۔ ان کے عجیب سے حلیوں سے صاف ظاہر تھا کہ وہ آس پاس کے گاؤں کے رہنے والے ہرگز نہ تھے۔ پھر وہ عورت مجھ سے کہنے لگی کہ ہم تمہاری دنیا کی مخلوق نہیں ہیں، بلکہ ہم جنات ہیں اور دوسری دنیا سے آئے تھے، صرف اور صرف اس بچے کو اس کے اصل ماں باپ تک پہنچانے کے لیے۔ پھر میں انہیں الجھن بھرے لہجے میں کہنے لگی کہ مجھے آپ کی کوئی بھی بات سمجھ نہیں آ رہی ہے، آخر آپ کھل کر بتائیں کہ ساری کہانی کیا ہے۔ پھر وہ عورت مجھے کہنے لگی کہ ہم جنات ہیں اور ایک سرداری قبیلے سے تعلق رکھتے ہیں۔ ہمارے سردار کا نام طالوت سردار تھا۔ سارے قبیلے کے جنات ان کا بڑا خوف رکھتے تھے، کیونکہ ان کی دہشت اور طاقت پورے قبیلے پر دھاک تھی۔ ان کی ہر بات کو ماننا گویا کسی بھی جنات کے لیے سب سے زیادہ اعزاز کی بات تھی۔ یوں تو ہمارے سارے قبیلے کے جنات بہت اچھے اور ایک دوسرے کے کام آنے والے تھے، لیکن ہمیں نہیں پتا تھا کہ سردار طالوت کا تعلق جس گھرانے سے تھا وہ ایک شیطانی جنات کا گھرانہ تھا۔ لیکن چونکہ طاقت میں وہ سب سے زیادہ تھا تو اسی لیے سارے جنات نے اسے اپنا سردار منتخب کیا تھا۔ وہ اپنی طاقتیں بڑھانے کے لیے خطرناک عمل کرنے سے بھی باز نہ آتا تھا، چاہے اس کے لیے اس کو کسی کی جان لینا پڑتی یا کسی کو کوئی بڑا نقصان پہنچانا ہوتا، وہ ہر صورت میں وہ شیطانی عمل کر کے رہتا تھا۔ ایک دن اس نے پورے قبیلے میں اعلان کیا کہ اسے کسی انسانی بچے کی ضرورت ہے اور وہ اس بچے کو کسی شیطانی عمل کے لیے استعمال نہیں کرے گا، بلکہ اس بچے کو اپنے ساتھ رکھنا چاہتا ہے، صرف اپنا دل بہلانے کے لیے۔ سردار طالوت کی یہ بات سن کر سارے قبیلے کے جنات حیران تھے۔ سردار نے یہ بھی کہا تھا کہ جو بھی جنات اس بچے کو لا کر دے گا تو وہ اس جن کو اپنا وزیر منتخب کرے گا۔ سارے ہی جنات سوچ رہے تھے کہ کیوں نہ یہ کام وہ کریں۔ ہم دونوں جنات میاں بیوی بھی یہی سوچ رہے تھے کہ کیوں نہ ہم اپنی قسمت بدل لیں، کیونکہ ہمارے حالات بھی کچھ زیادہ اچھے نہ تھے، بلکہ طاقت میں ہم کئی جنات سے پیچھے تھے۔ سب ہی اس دوڑ میں شامل تھے، تو ہم نے بھی اپنی قسمت آزمانے کا فیصلہ کیا اور انسانوں کی دنیا میں پہنچ گئے۔ ہم جانتے تھے کہ بچے زیادہ تر ہسپتال وغیرہ میں ہوتے ہیں۔ یوں ہم ایک ہسپتال میں پہنچ گئے اور ادھر ادھر نظر دوڑانے لگے۔ یہ بچہ جو تمہارے پاس موجود ہے، یہ کسی لڑکی نے ناجائز پیدا کیا تھا۔ وہ لڑکی تنہا تھی اور اس بچے کو لے کر بہت پریشان بھی۔ وہ نرس کی بار بار منتیں کر رہی تھی کہ تم کسی طرح اس بچے کو یہاں سے غائب کر دو اور اس بچے کے بارے میں کسی کو بھی کچھ پتہ نہیں چلنا چاہیے۔ وہ نرس اس سے بہت سارے پیسوں کا تقاضا کر رہی تھی، لیکن وہ لڑکی روتے روتے کہہ رہی تھی کہ میرے پاس اس وقت 1 روپیہ بھی نہیں ہے، تم بس میری مدد کر دو۔ میرا شوہر اور میں ایک دوسرے کو دیکھ کر مسکرانے لگے، کیونکہ ہمیں اس وقت ایک بچے کی شدت سے ضرورت تھی۔ تبھی ہم دونوں نے انسانی شکل میں خود کو ڈھال لیا اور اس لڑکی کے پاس جا پہنچے۔ پھر اس لڑکی سے کہنے لگے کہ اگر تم اس بچے کو رکھنا نہیں چاہتی ہو تو اسے ہمیں دے دو، کیونکہ ہم بے اولاد ہیں اور ہم خوشی خوشی اس بچے کو پال لیں گے۔ وہ لڑکی بہت خوش ہوئی ہماری بات سن کر۔ اس نے فوراً اس بچے کو ہمارے حوالے کر دیا۔ ہم نے بہت سارے پیسے بھی اس لڑکی کے ہاتھ پر رکھ دیے تھے۔ اس بچے کو خوشی خوشی لے کر ہم قبیلے میں آ گئے۔ ہم نے جب اس بچے کو سردار طالوت کے حوالے کیا تو وہ خوشی سے جھوم اٹھا اور اس بچے کو دیکھ کر اس کے چہرے پر ایک شیطانی چمک آ گئی۔ اس نے فوراً ہی اس بچے کو لے لیا تھا۔ اس بچے کو سردار کے پاس چھوڑ کر ہم دونوں میاں بیوی اپنے مکان پر آ گئے۔ تبھی ہمارے پاس ایک قبیلے کا بوڑھا جن بھاگتا ہوا آیا اور میرے شوہر سے کہنے لگا کہ جس بچے کو تم سردار کے پاس چھوڑ کر آئے ہو وہ اسے قتل کرنے کا ارادہ رکھتا ہے۔ یہ بات میرے اور میرے شوہر کے لیے کسی صدمے سے کم نہ تھی، کیونکہ ہمارا شمار اچھے جنات میں ہوتا ہے، اس لیے ہم کسی کو تکلیف پہنچانے کا سوچ بھی نہیں سکتے۔ تو میرا شوہر اس بوڑھے جن سے کہنے لگا کہ تمہیں کیسے پتا کہ سردار طالوت کا ارادہ اس بچے کو قتل کرنے کا ہے؟ تو وہ بوڑھا جنات کہنے لگا کہ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے۔ وہ اپنے ایک ماتحت کو کہہ رہا تھا کہ اس بچے کو میں کل آنے والی اماوس کی رات میں شیطانی سردار کے سامنے پیش کروں گا اور وہ خوش ہو کر اسے مار کر اپنی طاقت میں اضافہ کر کے مجھے بھی بے شمار طاقتوں سے نواز دے گا۔ وہ بہت بڑا برا شیطانی جن ہے۔ تم لوگوں نے بہت غلط کیا ہے اس بچے کو اس کے حوالے کر کے۔ کچھ بھی کرو، اس بچے کی جان بچانا تمہارا کام ہے، کیونکہ تم ہی اس بچے کو انسانوں سے چھین کر لائے ہو۔ ہم دونوں میاں بیوی اس بوڑھے جنات کی بات سن کر بہت گھبرا گئے تھے۔ ہم سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ وہ شیطانی جنات اس بچے کو قتل کرنے کا ارادہ رکھتا ہے۔
اسی لیے ہم نے فوراً قبیلے کے سردار کے گھر کا رخ کیا اور وہاں پہنچ گئے۔ وہ کمرے میں موجود نہ تھا۔ ہم نے اس بچے کو چپکے سے اٹھایا اور اس بچے کو لے کر فوراً وہاں سے بھاگ نکلے، لیکن اپنی طاقت سے شیطانی سردار طالوت یہ پتہ لگا چکا تھا کہ ہم اس بچے کو لے کر بھاگ نکلے ہیں۔ اس نے اپنے ماتحت جنات کو ہمارے پیچھے لگا دیا اور ہمیں قتل کرنے کا حکم دے دیا۔ ہم بھاگے جا رہے تھے، جب راستے میں تم ہمیں روتی ہوئی نظر آئی تو ہمیں اس کے علاوہ کوئی حل نظر نہ آیا کہ ہم اس بچے کو تمہارے حوالے کر دیں، کیونکہ ہمیں پورا یقین تھا کہ کوئی بھی انسان کسی بچے کو بے دردی سے قتل نہیں کر سکتا تھا، بلکہ اس کی حفاظت کرنا تو اس انسان کے اوپر حرف اول تھا۔ ہم اسے تمہارے حوالے کر کے مطمئن تھے اور ہمیں یقین تھا کہ تم اس بچے کی بھرپور حفاظت کرو گی، لیکن چونکہ وہ شیطانی سردار جالوت کچھ خطرناک عمل کر رہا تھا تو اس عمل کے اثرات کچھ اس بچے پر بھی آ گئے تھے، اس لیے اس بچے کی حرکتیں کچھ شیطانوں والی ہیں، جس کی وجہ سے تم آج تک اس بچے کی وجہ سے مشکل میں گرفتار ہو۔ اگر تم اپنی پریشانی ختم کرنا چاہتی ہو تو اس بچے کو ہمارے حوالے کر دو، ہم اس بچے کو اسی لڑکی کے پاس پہنچا دیتے ہیں جو اس کی سگی ماں ہے۔ میں یہ ساری کہانی حیرت سے سن رہی تھی، مجھے یقین نہیں آ رہا تھا کہ یہ سارے واقعات میرے ساتھ پیش آئے تھے۔ پھر میں ان جنات کو کہنے لگی کہ اگر تم اس بچے کو اس کی سگی ماں کے پاس پہنچا بھی دیتے ہو تو اس لڑکی کی زندگی اور بھی مشکل ہو جائے گی، کیونکہ اگر یہ بچہ ناجائز تھا تو کسی صورت بھی اس لڑکی کے گھر والے اس بچے کو قبول نہیں کریں گے۔ اب بھلے یہ بچہ میرے لیے کوئی بھی مشکل کھڑی کرے، لیکن میں نے اسے سچے دل سے اپنی اولاد کی طرح مانا ہے اور میں کسی بھی صورت اس بچے کو چھوڑ کر نہیں جا سکتی ہوں۔ ہاں، اگر آپ دونوں کسی طریقے سے میری مدد کرنا چاہتے ہیں تو صرف مجھے یہ بتا دیں کہ اس شیطانی عمل کے اثرات اس بچے سے دور کرنے کے لیے مجھے کیا کرنا ہوگا۔ میری باتیں سن کر وہ دونوں جنات میاں بیوی بہت متاثر نظر آ رہے تھے۔ پھر وہ مجھے کہنے لگے کہ زمین پر ایک ایسی پہاڑی ہے جہاں پر ایک چھوٹی سی درگاہ بنی ہوئی ہے۔ اگر تم اس بچے سمیت اس درگاہ میں 7 دن کے لیے قیام کرو تو اس بچے کے اندر سے شیطانی اثرات کافی حد تک ختم ہو سکتے ہیں، کیونکہ اس درگاہ میں ایسے ہی انسانوں کا علاج ہوتا ہے جو کسی برے شیطانی جنات کے اثرات سے اپنے آپ کو کوئی نقصان پہنچا لیتے ہیں۔ ہم تمہیں اور اس بچے کو اس درگاہ تک پہنچا دیں گے، لیکن تم نے وہاں 7 دن تک رہنا ہے اور ایک دن بھی باہر نہیں آنا۔ جب تک تم وہاں رہو گی آہستہ آہستہ کر کے یہ بچہ ٹھیک ہونا شروع ہو جائے گا۔ میں نے ان کی باتیں سن کر حیران تھی اور ان کی منتیں کرنے لگی کہ آپ بس کسی بھی طرح کر کے مجھے وہاں تک پہنچا دیں۔ پھر ان دونوں میاں بیوی جنات نے مجھے آنکھیں بند کرنے کو کہا اور جب میں نے اپنی آنکھیں بند کر لی تو مجھے ایسا لگا جیسے میرا وجود ہوا میں معلق ہے۔ پھر کافی دیر بعد جب میں نے اپنی آنکھیں کھولی تو میں اسی پہاڑی پر کھڑی تھی جہاں وہ درگاہ بنی ہوئی تھی۔ اس درگاہ میں اور بھی لوگ بیٹھے تھے، وہاں پر کافی بوڑھے، بچے اور خواتین اپنا علاج کرانے کے غرض سے آئے ہوئے تھے۔ وہ سب عجیب عجیب پاگلوں والی حرکتیں کر رہے تھے۔ میں سوچنے لگی کہ سونو جب بڑا ہو جائے گا تو وہ بھی انہی جیسی حرکتیں نہ کرنے لگ جائے۔ نہیں، مجھے اس کا مکمل علاج کروانا ہے تاکہ یہ یہاں سے بالکل ٹھیک ہو کر جائے۔ پھر میں اس درگاہ پر رہنے لگی۔ مجھے وہاں کے لوگ بتا رہے تھے کہ یہاں پر جو بھی مریض آتا ہے شفا یاب ہو کر ہی جاتا ہے، اس لیے تمہارے بچے کو بھی جلد ہی ان سارے برے اثرات سے چھٹکارا مل جائے گا۔ اس مریض کی حوصلہ افزا باتیں مجھے خوشی دے رہی تھی۔ میں بس یہ چاہتی تھی کہ کسی بھی طرح سے سونو مکمل طور پر ٹھیک ہو جائے۔ وہاں 7 دن گزارنا میرے لیے مشکل ہو گیا تھا، کیونکہ ان مریضوں کو دیکھ دیکھ کر مجھے الٹی آتی تھی۔ ان کی عجیب و غریب حرکتیں دیکھ کر مجھ سے وہاں بیٹھا بھی نہیں جاتا تھا، لیکن سونو کی خاطر مجھے وہاں 7 دن تک قیام کرنا لازمی تھا۔ یوں ہی بڑی مشکل سے آخر کار 7 دن پورے ہو گئے۔ اب سونو مجھے پہلے سے کافی بہتر لگ رہا تھا۔ پہلے جو اس کے چہرے پر معصومیت نام کو بھی نہ تھی، لیکن آہستہ آہستہ اس کے چہرے کی معصومیت لوٹ رہی تھی۔ اسے اپنی زندگی کا مطلب سمجھ آ رہا تھا۔ اس کی معصوم باتوں سے میں اپنا دل بہلانے لگی تھی۔ پھر میں سوچنے لگی کہ ان دونوں میاں بیوی جنات نے مجھے اس درگاہ تک تو پہنچا دیا تھا، لیکن واپسی کا راستہ تو مجھے معلوم نہیں ہے۔ آخر میں گھر کیسے واپس جاؤں گی؟ میں دل ہی دل میں ان دونوں میاں بیوی کو یاد کرنے لگی تھی جنہوں نے میری اتنی مدد کی تھی۔ میرا ان کو یاد کرنا تھا کہ اچانک وہ میرے سامنے آ گئے اور مجھے کہنے لگے کہ ہم تمہیں وہاں تک پہنچا دیتے ہیں جہاں سے تم آئی تھی، اور زندگی میں اگر کبھی بھی کسی مشکل یا پریشانی کا سامنا ہو تو بس آنکھیں بند کر کے ہم دونوں کو یاد کر لینا، ہم ہر صورت تمہاری مدد کریں گے۔ پھر میں ان سے پوچھنے لگی کہ جب آپ لوگ واپس اس قبیلے میں گئے
تو سردار तालूत ने अब आपको कोई नुकसान नहीं पहुंचाया था। तो वो दोनों मियाँ बीवी मुस्कुराने लगे और बोले कि नहीं, हम 4 साल से छुप छुप कर जिंदगी गुजार रहे थे, लेकिन अभी कुछ दिनों पहले ही हमें खबर मिली कि वो सरदार तालूत अपने से भी ज्यादा किसी शैतानी सरदार के कबीले से टकरा गया था, जिसकी वजह से उसकी मौके पर मौत हो गई है। कबीले के जिन्नात बहुत खुश हैं उसकी मौत से, क्योंकि वो उसके जुल्म सितम से बहुत आजिज आए हुए थे। अब हम भी जल्द ही अपने कबीले की तरफ वापस लौट कर चले जाएंगे, क्योंकि हमारे कबीले के जिन्नात हमें बुला रहे हैं। थोड़ी ही देर बाद उन दोनों मियाँ बीवी जिन्नात ने मुझे मेरे घर के सामने खड़ा कर दिया था। फिर वो मुझे कहने लगे कि तुमने किसी को भी कोई बात सच नहीं बतानी है, बल्कि ये बात हमेशा छुपा कर रखना कि इस बच्चे को जिन्नात ने तुम्हारे हवाले किया था, क्योंकि अगर लोगों को ये बात पता चल गई तो वो इस बच्चे का जीना हराम कर देंगे। फिर वो दोनों मियाँ बीवी मुस्कुराते हुए वहाँ से गायब हो गए। मैं दिल ही दिल में डर रही थी कि अपने शौहर और सास के सवालों का जवाब मैं क्या दूंगी, क्योंकि घर से मैं इतने दिन से गायब थी। लाजमी था कि वो मुझसे सवाल जवाब करते। फिर आखिरकार मैंने घर का दरवाज़ा बजा दिया। दरवाज़ा मेरे शौहर ने खोला था। उसने मुझे दरवाजे पर खड़ा देखा तो हैरान रह गया। फिर मुझे कहने लगा कि मैंने तुम्हें कहाँ कहाँ नहीं ढूंढा। तुम्हारे घर वाले भी कह रहे थे कि बिल्किस हमारे पास नहीं आई है। आखिर तुम कहाँ चली गई थी बिल्किस? दोबारा मुझसे नाराज़ होकर कभी भी ना जाना। तुम्हारी खातिर मैं इस बच्चे को भी कबूल कर लूँगा। फिर मैं अपने शौहर से कहने लगी कि मैं इस बच्चे का इलाज कराने एक दरगाह पर गई थी, क्योंकि इस दरगाह का पता मुझे किसी ने बताया था। यकीन करो अहमद, ये बच्चा बिल्कुल ठीक हो गया है। अब ये कोई ऐसी हरकतें नहीं करेगा जिसकी वजह से मोहल्ले वाले हम पर बातें बनाएंगे। अहमद हैरत भरी नज़रों से बच्चे को देख रहा था, क्योंकि वो बड़ी मासूमियत से अहमद को देखे जा रहा था। अहमद ने मुझे कहा था कि अपनी माँ को वो अपने तरीके से समझा देगा। फिर रफ्ता रफ्ता ये बात सारे मोहल्ले में फैल गई कि बिल्किस ने इस बच्चे का मुकम्मल तौर पर इलाज करवा लिया है। मोहल्ले की औरतें बार बार आती और सोनू को देखती। सोनू भी अब ऐसी कोई हरकत नहीं करता था जिसकी वजह से हमें परेशानी उठानी पड़े। अब मेरी सास और मेरे शौहर का दिल भी उसकी तरफ से साफ हो गया था। मैंने और मेरे शौहर ने उसको स्कूल में दाखिल कराने का फ़ैसला किया और उसे लेकर हम स्कूल पहुंच गए। ये देखकर मुझे बहुत खुशी हुई जब अहमद ने उस स्कूल की उस्तानी के सामने ये कहा कि हम इसके वालिदैन हैं। मैं देख रही थी कि अहमद सोनू को दिल से कबूल कर चुका था। अब सोनू ने स्कूल आना जाना शुरू कर दिया था। जब शादी के 16 साल बाद अचानक मुझे खुशखबरी मिली कि मैं माँ बनने वाली हूँ, मुझे यह सुनकर बहुत हैरत हो रही थी, क्योंकि मैंने तो बिल्कुल ही उम्मीद छोड़ दी थी। खुशी से मेरा बुरा हाल था। वहीं अहमद की हालत भी मुझसे कम न थी। फिर मेरी सास मुझे कहने लगी कि ये जो कुछ भी हुआ है सिर्फ और सिर्फ इसी बच्चे की वजह से हुआ है, क्योंकि मैंने और अहमद ने दिल में इस बच्चे के लिए खोट रखा हुआ था, और जब हमने अपने दिल साफ कर लिए तो उसका नतीजा भी हमारे सामने आ गया। फिर मैं सोनू को बताने लगी कि तुम्हारा नन्हा बहन या भाई इस दुनिया में आने वाला है। वो मेरी बात सुनकर निहायत खुश था। फिर चंद माह बाद सोनू की एक नन्ही सी बहन इस दुनिया में आ गई, जिसका नाम हमने सोनिया रखा। अब हमारे दोनों बच्चे हमारे साथ रहते हैं और हम यहाँ खुश खुश जिंदगी बसर कर रहे हैं। जो भी मेरे साथ वाकयात पेश आए थे, उनको सोचकर मुझे यकीन नहीं आता कि इतने अजीबोगरीब हालात भी किसी इंसान के साथ बन सकते हैं। अगर आपको आज की हमारी कहानी पसंद आई है तो इसे लाइक कीजिए और अपने प्यारों के साथ शेयर कीजिए। और हाँ, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कीजिए। मिलते हैं कल एक नई और दिलचस्प कहानी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।